बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बहन भाइयों, बेटे बेटियों, वेलकम टू माय चैनल। बहन भाइयों, बेटे बेटियों, आज की वीडियो बहुत अहम है। इसका मौजू है नमाज को छोड़कर शैतान को राज़ी कभी ना करना। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत मेहनत से बनाई गई है, इसलिए आपको चाहिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो देखते हैं इस वीडियो में कि नमाज को छोड़कर शैतान को राज़ी कभी ना करना। एक शख्स अल्लाह अल्लाह कर रहा था, इसके पास शैतान आया, कहने लगा और तेरी सारी ज़िंदगी गुजर गई अल्लाह अल्लाह करने में, ये बता कि अल्लाह की तरफ से कोई जवाब भी मिला है तुझे, कभी कोई पैगाम आया तुझे? इस शख्स ने कहा मियाँ नहीं मिला। शैतान ने कहा कि फिर अल्लाह अल्लाह करने का क्या फ़ायदा जब अल्लाह तुझे जवाब ही नहीं देता, फिर इसका नाम लेने का क्या फ़ायदा, फिर इस तरह गिड़गिड़ाने का क्या फ़ायदा, रोने का क्या फ़ायदा, फिर खिश्ते इलाही में खोने का क्या फ़ायदा। उठ जा, बिस्तर बिछा और सो जा। इस अल्लाह वाले का दिल टूट गया, सोचने लगा कि बात तो ये ठीक कर रहा है, काफ़ी अर्सा हो गया है मुझे अल्लाह अल्लाह करते हुए और अल्लाह ने कभी मुझे कभी जवाब नहीं दिया। इस अल्लाह वाले ने क्या किया, उठा, बिस्तर बिछाया और सो गया। आँख लगी, नींद आई तो ख्वाब में हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए और फरमाने लगे, ए अल्लाह के नेक बंदे, मैं अल्लाह की तरफ से तेरा के पैगाम लेकर आया हूँ। कहने लगा जी कौन सा पैगाम? हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तेरा अल्लाह तुझे फरमा रहा है, ओ मेरे नेक बंदे, मेरे महबूब बंदे, हम अपना नाम लेने वाले बंदे को क्यों जवाब नहीं देते, अपना जिक्र करने वाले बंदे को क्यों जवाब नहीं देते? मेरे बंदे, तेरे अंदर ये जो इबादत का शौक़ है ना, ये जो बार बार अल्लाह की सदाएँ लगाता रहता है, यही तो हमारा जवाब है। मेरे बंदे, ये जो तेरे अंदर हमने इबादत करने का शौक़ डाल दिया है, यही तो हमारा जवाब है। जो हमने तेरे अंदर अपनी मोहब्बत डाल दिया है, ये जो मार्फत इलाही डाल दिया है, यही तो हमारा जवाब है। तू क्यों परेशान हो गया है, क्यों तेरा दिल टूट गया है? हाय, कोई इबादत की चाह में रोया, कोई इबादत की राह में रोया। अजीब है जो नमाज मोहब्बत का सिलसिला, कोई क़ज़ा करके रोया तो कोई अदा करके रोया। एक शख्स नमाज इशा अदा करने के लिए देरी रात में घर से बाहर निकला, मस्जिद की तरफ जा रहा था, रास्ते में ठोकर लगी, पाँव स्लिप हुआ, कीचड़ में गिर गया। वापस आया, लिबास तब्दील किया, फिर मस्जिद की तरफ चला गया। रास्ते में जा ही रहा था तो फिर ठोकर लगी, पाँव स्लिप हुआ, फिर गिर गया। फिर वापस आया, नहाया, लिबास तब्दील किया, लिबास तब्दील करने के बाद फिर मस्जिद की तरफ जा ही रहा था नमाज अदा करने के लिए। हर हाल में नमाज पढ़नी ही पढ़नी है, पक्का नमाजी था, नमाज नहीं छोड़नी। जब घर से बाहर निकला तो रोशन चिराग थामे एक शख्स मिला, वो भी मस्जिद की तरफ ही जा रहा था। ये नमाजी बंदा इस चिराग वाले शख्स के साथ हो लिया। अब इस चिराग वाले शख्स ने नमाज वाले बंदे को बासानी मस्जिद तक पहुंचा दिया। अब ये बंदा मस्जिद के अंदर गया, इसने नमाज अदा की। नमाज से फारिग होने के बाद जब बाहर निकला तो देखा वही चिराग वाला शख्स इसके इंतज़ार में खड़ा है कि अभी ये बाहर निकलेगा तो मैं इसे घर तक छोड़ आऊँगा। ये चिराग वाला शख्स इस नमाजी को बासानी इसके घर तक ले आया। छोड़ने के बाद वापस जाने लगा, इस नमाजी बंदे ने पूछ लिया कि मुझ पर एहसान करने वाले और चिराग वाले शख्स, जाते जाते ने अपना नाम तो बताता जा, तूने मुझ पर बड़ा एहसान किया है कि मुझे मस्जिद तक बासानी ले गया,
نماز پڑھنے کے بعد پھر بادشاہ نے مجھے واپس گھر تک لے آیا، اور جاتے جاتے اپنا نام تو بتا کر جا۔ اس نے کہا جی میرا نام شیطان ہے۔ کہا تو تیرا نام شیطان ہے؟ کہا ہاں ہاں میرا نام شیطان ہے۔ کہا اے تجھے تو میری نماز رہ جانے پر خوش ہونا چاہیے تھا، تو پھر تو چراغ ہاتھ میں لیے مجھے مسجد تک لے گیا، میں نے نماز ادا کی، پھر تو مجھے واپس گھر بھی لے آیا۔ اتنی بڑی نیکی کر کے جا رہا ہے، اور شیطان کا نیکی کے ساتھ کیا تعلق؟ شیطان کا نیکی کے ساتھ کیا لینا دینا؟ شیطان نے کہا ہاں او اللہ کے بندے، میں نے تیرے اوپر کوئی احسان نہیں کیا، میں نے تیرے اوپر ایک الٹا کھیل کھیلا ہے۔ کہا جی وہ کیسے کھیل کھیلا ہے؟ شیطان نے کہا جب تجھے پہلی ٹھوکر لگی تھی نا تو اللہ تعالیٰ نے تیرے سارے گناہ بخش دیے تھے، اور جب تجھے دوسری ٹھوکر لگی تھی تو اللہ تعالیٰ نے تیرے سارے خاندان کو بخش دیا تھا، اگر تجھے تیسری ٹھوکر بھی لگ جاتی تو اللہ تعالیٰ تیرے سارے گاؤں والوں کو بخش دیتا۔ کتنا کریم ہے میرا رب، کتنا رحیم ہے وہ۔ شیطان کہنے لگا میں نہیں چاہتا تھا کہ تیرے سارے گاؤں والوں کی بخشش کی جائے، اس لیے میں چراغ لے کر آیا تاکہ مجھے بادشاہ مسجد تک لے جاؤں اور واپس گھر تک لے آؤں، کہیں تجھے تیسری ٹھوکر نہ لگ جائے۔ میاں میں نے تیرے اوپر احسان نہیں کیا، میں نے تو تیرے ساتھ کھیل کھیلا ہے، میں نے تجھے تیسری ٹھوکر لگنے سے بچایا ہے۔ شیطان کبھی بھی تجھے نیک کام کرنے نہیں دے گا، کبھی بھی تجھے نماز نہیں پڑھنے دے گا، کبھی بھی تجھے قرآن نہیں پڑھنے دے گا۔ شیطان کی بات ہرگز نہ ماننا، کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ بندے اللہ جب ناراض ہوتا ہے نا تو روٹی بند نہیں کرتا، اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو رزق بند نہیں کرتا، اللہ جب روٹھتا ہے سورج کو حکم نہیں دیتا کہ فلاں شخص میرا نافرمان ہے، تیری کرنیں اس کے آنگن میں نہیں جانی چاہیے۔ نہ بندے نہ، اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو سجدوں کی توفیق چھین لیتا ہے، اللہ جب ناراض ہوتا ہے تو بندے کا من اجڑ جاتا ہے۔ مجھے اتنا تو بتا دو کہ جس بندے کا من ہی اجڑ جائے تو پھر اس کے پلے ہی کیا رہتا ہے؟ حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لوگوں نماز کی فکر کرو، اپنے اوپر نماز کو فرض کر لو، خدا کی قسم دنیا کی فکر سے آزاد ہو جاؤ گے اور کامیابی تمہارے قدم چومے گی۔ ایک شخص میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، کہنے لگا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے یہ جو فجر کی نماز پڑھی ہے، ہم نے جو ظہر کی نماز پڑھی ہے، ہم نے عصر کی، مغرب کی اور یہ جو عشاء کی نماز پڑھی ہے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے؟ میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا صحابی جب اگلی نماز پڑھنے کا تیرا دل کرے تو پکا یقین کر لینا کہ پچھلی نماز قبول ہو ہی گئی۔ بندے اگر نماز کے وقت طواف کعبہ رک سکتا ہے تو تیرا میرا کام کیوں نہیں رک سکتا؟ میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نمازی بندے کو یہ معلوم ہو جائے کہ کتنی رحمتوں نے اسے گھیر رکھا ہے تو خدا کی قسم قیامت تک وہ اپنا سر سجدے سے اٹھائے ہی نہ۔ جوانوں نماز وہ واحد حکم ہے جسے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے وحی کے ذریعے اتارا نہیں بلکہ اپنے محبوب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلا کر تحفے میں دیا ہے۔ میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب میرا امتی نماز پڑھتا ہے تو اس کے سر پر نیکیوں کی بارش ہوتی رہتی ہے۔ جوانوں اگر کامیاب ہونا چاہتے ہو تو نمازی بن جاؤ،
اس لیے کہ نماز کے بغیر کوئی بھی کامیابی ممکن نہیں ہے۔ حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ عنہ نے کیا خوب عرضی کی تھی کہ او میرے رب، میرے کریم رب، علی کو پیدا فرمانے والے، علی کو شیر خدا بنانے والے، علی کو سونے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بٹھانے والے رب، میں تیری عبادت تیری جنت کی لالچ کی نہیں کرتا اور نہ جہنم کے خوف سے کرتا ہوں۔ مالک میں تو تیری عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ تو لائق عبادت کیا۔ اللہ اکبر۔ ایک شخص حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم رضی اللہ عنہ کے پاس آیا، کہنے لگا حضرت آج میں نے آپ کے بارے میں ایک نئی خبر سنی ہے۔ آپ نے فرمایا کیا سنا ہے؟ اس شخص نے کہا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ اللہ سے باتیں کرتے ہیں اور اللہ آپ سے باتیں کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا میاں تو نے بالکل ٹھیک سنا ہے۔ کہا وہ کیسے؟ فرمایا میاں جب میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے رب سے باتیں کروں تو میں نماز پڑھنے لگ جاتا ہوں، اور جب میرا جی چاہتا ہے کہ اللہ مجھ سے باتیں کرے تو میں قرآن پڑھنے لگ جاتا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا، کہنے لگا حضرت آپ کو جنت عزیز ہے یا نماز عزیز ہے؟ آپ نے فرمایا میاں مجھے جنت سے کہیں زیادہ نماز عزیز ہے، اس لیے کہ جنت میری رضا ہے اور نماز میرے سونے رب کی رضا ہے۔ تو بہن بھائیو، بیٹے بیٹیوں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی کر لیں اور بیل کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی اچھی سے اچھی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔